أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے جسٹ شیلڈ کی. پہلے بھی اس کا والیوم لانچ کر چکے ہوں میں, ڈیمانڈ بھی اس کی بہترین ہے, کوالٹی الحمدللہ رب العالمین آؤٹ کلاس رسپانس ہے. میں اگین ارز کرتا چلوں یہ 96-88 نہیں ہے, کیونکہ کچھ دوست یہ فرما رہے تھے کہ بھائی یہ 96-88 لگ رہی ہے, لیکن نہیں, یہ جی 90-70 ہے. اب جن دوستوں کو یہ نہیں آئیڈیا جی 96-88 کیا ہوتی, وہ اس سے ایکسپینسو ہوتی ہے اور کوالٹی بھی بہترین ہوتی ہے. سائڈ بازو ہوں گے یہ جس کے سلیوس آ جائیں گے. وہ کیوں بنوائے تھے؟ تاکہ پرائز کم ہو. پرائز الحمدللہ آپ کو اندازہ ہے, بہت مناسب ہے. ڈیزائننگ اس کی بہترین ہے, جس طرح یہ فرنٹ سائڈ آ جائے گی, نیک آپ دیکھیں گے بہترین انداز سے بنوایا گیا ہے, ڈیجیٹل پرنٹڈ ہوگا. یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی. شرٹ کا بتاتا چلوں, فیبرک آلموسٹ 90-70 ہو گیا, فنش بہت سافٹ ہے, جس وجہ سے کچھ دوست یہ بھی سمجھ رہے تھے کہ یہ 96-88 کے ایکول ہے, لیکن اگین ارز کر دوں یہ وہ نہیں ہے, 90-70 ہے جی, ہماری جو 90-70 ہوتی ہے, کیونکہ یہ فیبرک خود ہی بجوایا تھا فیکٹری میں. سٹیمپس ان کے اوپر جو ہوں گی وہ ہوں گی جی کرسٹل بائی بن نصار. ایک عرض یہ بھی کرتا چلو, جو دوستوں نے لیا تھا نا 1250 والے سوٹ, جو وہ شرٹ تھی نا, یہ بھی وہی فیبرک ہے. شرٹ کا میں بتاتا چلو, 10 شرٹ کا یہ سیٹ ہو گیا, پرائس وہی ہوگی رمضان آفر, 480 روپے ایک شرٹ کی پرائس ہوگی, 10 کا والیوم ہوگا, دکھائیں گے تقریباً 11 لیکن بجوائیں گے 10. ایک کیوں اضافی دکھا رہے ہیں کہ یہ چینج ہو سکتی ہیں, ایک یا دو آپ کو چینج لا سکتی ہیں, لیکن کوشش یہی ہوگی کہ یہی 10 لو دکھا رہے ہیں یا 11, انہی میں سے ہی 10 بھجوا دیں. ایک عرض یہ بھی کرنی تھی, کچھ دوست کافی ناراض ہیں کہ پارسل لیٹ مل رہا ہے, بالکل ہم بھی اس چیز کو مانتے ہیں, آج کل پارسل لیٹ ہے. اس کی جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین آج کل کافی زیادہ برڈن ہے کام کا. سیکنڈ جو ریزن ہے, ٹائمنگ بہت کم ہے, تقریباً صبح ہم 10 بجے آ جاتے ہیں, شام 6 بجے کلوزنگ کر دیتے ہیں. تھرڈ جو ریزن آ جائے گی وہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ کا شکر ہے, وہ ریزن ہی وہ تو الحمدللہ رحمت ہے اللہ کی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان شریف نوازا ہوگا, یہ بڑی بہت بڑی نعمت ہے. اور رمضان شریف میں زیادہ کام نہیں ہوتا, اس وجہ سے بھی کچھ سلو ہوئے ہیں, لیکن انشاءاللہ پریشان نہ ہوں. جن جن کو بھی رپلائی نہیں مل رہا وہ بھی ملے گا, جن کو ابھی تک پارسل نہیں ملے وہ پریشان نہ ہوں, انشاءاللہ وہ بھی مل جائیں گے. شرٹ ابھی پچھلے پارسل بھی کچھ دوستوں کے رہتے تھے, جن کو نہ ملے وہ یہی سمجھیں کہ ان میں سے بھی ان کو آ سکتی ہیں شرٹ. کوشش تو ہے کہ سب کو بھجوا دیے جائیں, آئی تھنک سو ویسے سب کو بھجوا دیے ہوئے ہیں جن جن کے بھی آرڈر تھے. اگر کسی کو نہیں لا سکا میں ان سے معذرت لاتا ہوں, لیکن انشاءاللہ یہ والا سٹاک بھی مل جائے گا. ایک ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا, سٹیمپس ان کے اوپر بن نصار کی ہی ہوں گی, کوالٹی آلموسٹ 90-70 ہے, اوپن کناری فیبرک ہو گیا جس طرح یہ آپ دیکھ رہے ہیں اوپن کناری, لیکن یہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. ایک شرٹ کی پرائس 480 ہوگی, ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے. میئرمنٹ ایک شرٹ کی 2.5 میٹر 2.5 میٹر سے کچھ کم ہے, تقریباً جو فیبرک کے لحاظ سے دیکھا جائے تو تقریباً 2.5 میٹر یوز ہو جاتا ہے. ایک ڈیزائن یہ والا آ جائے گا, بازو سب کے سائڈ پر ہیں, اگین ارز کرتا چلوں یہ سارے سلیوز سائڈ پہ ہیں, یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی, لیکن اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ اس کی فرنٹ بھی بن سکتی ہے, جیسے یہ ایسے فیل ہو رہا ہے جیسے نیک ہے. اسٹیمپس ان کے اوپر دیکھیں گے تو بن نصار کی ہی اسٹیمپ آپ کو شو ہوگی. فیبرک اگین ارز کرتا چلو آلموسٹ 90-70 ہے, بہت سافٹ فنش ہے, پرائس بہت مناسب ہے, 480 روپے ایک شرٹ کی پرائس ہوگی. ایک ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا, اگین ارز کرتا چلو تقریباً ڈیزائن اس ٹائم بھی 20 تو اویلیبل ہوں گے آلموسٹ, لیکن یہ 10 یا 11 دکھانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ انہی میں سے کم 10 آ جائیں گی. فی الحال 10 کا والیم ہی بنایا, اس سے کم نہیں دیں گے. ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا, اس کی ڈیزائننگ بھی دیکھیں گے تو بہت خوبصورت ہے, ہٹ کے ورائٹی بنوائی گئی ڈیزائننگ, انشاءاللہ پسند آئے گی آپ کو. فیبرک وائز اگین ارز کرتا چلو آلموسٹ 90-70 ہو گا, انتہائی سافٹ فنش ہے, منیمم 10 شرٹ کا ہی والیم ملے گا,
एक शर्ट की प्राइस 480 होगी, 10 शर्ट बन जाएंगी 4,800 रुपये की, 250 सिर्फ सिर्फ 250 कुरियर चार्जेस आ जाएंगे एक सेट के ऊपर। ये एक सेट बन जाएगा 5,050 रुपये का। जिन कस्टमर्स के अभी 2 सेट होंगे उनका तकरीबन बन जाएगा 10,000, 100 इजाफी नहीं होंगे, वो एडजस्ट हो जाएंगे उसी में ही। लास्ट डिजाइन ये वाला आ जाएगा, बहुत प्यारा डिजाइन है, इनशाला उम्मीद है आपको भी पसंद आएगा। ये जिसकी फ्रंट साइड आ जाएगी टाई एंड डाई में हो जाएगा, लेकिन नेट में आपसे अर्ज करूंगा खुदारा सिलेक्शन ना करवाइएगा। मतलब ये कि कोई ये ना कहे जी वो पहले वाली जो थी उसकी 5 कर दें, 3 इसकी कर दें, ऐसा नहीं हो पाएगा, मैं एडवांस माजरत चाहता हूँ। और यकीन करेंगे सिर्फ इस वजह से ही काफी ज्यादा हम भी डिले हैं पार्सल भिजवाने में। हमारा भी जो एनालिसिस है वो यही है कि ज्यादा जो डिले होने की रीजन सिलेक्शन है जी। 5 इसके भिजवा दें, 10 इसके, हम भिजवाएंगे नहीं। रमजान शरीफ में मैं मानता हूँ नरमी की हुई थी इस मामले में कि जी ठीक है कोशिश करते हैं भिजवा देते हैं, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कुछ कॉर्पोरेट करें, बात को समझा करें। व्हाट्सएप पर भी देखें टाइम वेस्ट होता है, आप बार बार वही बात पूछेंगे। अव्वल तो ऑलमोस्ट वीडियो में सारी डिटेल बता दी जाती है, कुछ रह भी जाए तो एक आधा हो जा पॉइंट वो इजीली कवर हो जाता, लेकिन टाइम कहाँ ज्यादा जाया हो रहा है जी। मुझे 10 इसकी कर दें, 15 इस डिजाइन की कर दें, ऐसी सिलेक्शन नहीं होगी ना ही किसी भी सूट की। फिलहाल हमने ये फुल क्लोजिंग है, आई नो रमजान शरीफ में हमने ये नरमी की हुई थी, लेकिन रिक्वेस्ट है अब नहीं होगी, माल बिलवाने दें। हो क्या रहा है अभी तक 28-29 तारीख के पार्सल नहीं भिजवा सके, उन लोगों से माजरत है, लेकिन इंशाल्लाह मिल जाएंगे जल्द ही, इंशाल्लाह उनको 1-2 दिन में पार्सल मिल जाएंगे। अगेन अर्ज करता चलो, एक शर्ट की प्राइस 480 होगी, 10 शर्ट का ये वॉल्यूम होगा 4,800 का बनेगा, 250 कुरियर चार्जेस आएंगे एक सेट के ऊपर। ये एक सेट इंक्लूडिंग कुरियर चार्जेस के 5,050 का बनेगा, जिनके 2 सेट होंगे उनको 10,000 बनेंगे, जिनके 3 होंगे उनको 15,000 बन जाएंगे। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज।